नाज़रीन, क्रॉस चेक में खुश आमदीद। और आज के प्रोग्राम का मौजू जो पाकिस्तान भारत ताल्लुकात में कशीदगी है और साथ में भारत के अंदर भारतीय हुकूमत और भारतीय मीडिया की एक जंगी जनूनियत का जो एक पूरा समा है, उसने बहुत ज़्यादा ख़ित्ते के अंदर कशीदगी फैला दी है। और साथ में मकबूजा कश्मीर के अंदर एक तरह से बिल्कुल लॉकडाउन कर दिया गया है, कर्फ्यू नाफिज है, इंटरनेट सर्विसेज मुनक़ता की हुई हैं, वहाँ के तालीमी इदारे बंद हैं और साथ में कश्मीरी तलबा जो मुख्तलिफ हॉस्टल्स में अक्रॉस इंडिया जो रह रहे हैं, रिहाइश पजीर हैं, उनको बेदखल किया जा रहा है। उसी दौरान एक बहुत ही ट्रेजिक ख़बर या इत्तला कि जयपुर जो राजस्थान के अंदर है, वहाँ पर एक पाकिस्तानी कैदी को पत्थर मार मार के कत्ल कर दिया गया और साथ साथ में जो फ़नकारों का और गुलकारों का बाइकआउट किया गया है। ख़ुद जो पाकिस्तान सुपर लीग है, उसकी जो इंटरनेट की सर्विसेज जो प्रोवाइड कर रहे थे, वो उन्होंने कैंसिल कर दिया। तो ये एक पूरा जिंगोइज़म जो है वो एक फैला हुआ है, तारी है। और हमें पता है कि अब से 2 माह के बाद यानी कि अप्रैल और मई दोनों महीनों के दरमियान इंतखाबात हो रहे हैं और बीजेपी की हुकूमत और बीजेपी ख़ुद इस वक्त डेस्परेट है उन इंतखाबात में एंटाई पाकिस्तान नैरेटिव पर विक्ट्री हासिल करने के लिए। लेकिन इस सब के अंदर 2 न्यूक्लियर ताकतें जो हैं उसके दरमियान कशीदगी है और उसने एक तशवीश की लहर पैदा कर दी है ख़ुद आलमी बिरादरी के अंदर। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने सालसी की जो है वो पेशकश की है और साथ साथ में अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हमेशा से अपनी कंट्रोवर्सी से रहे, उन्होंने एक तहम्मुल का कम अज़ कम मुज़ाहरा किया और उन्होंने कहा कि मैं इस वक्त पुलवामा हमले पर कोई बात नहीं करूंगा, लेकिन दोनों मुल्कों को मिल बैठ कर बातचीत करनी चाहिए। और प्रोग्राम में इसी पे तफसीली बात करेंगे कि आगे क्या असरात हैं, आगे क्या इसके होंगे और पाकिस्तान की बैनुल-अक़वामी सफारती कोशिशें हैं सफारती महाज पर वो किस कदर कामयाब हो सकती हैं। इस सारी सूरत हाल के अंदर बहुत ही रिस्पेक्टेड पैनलिस्ट मेरे साथ मौजूद हैं। अब्दुल बासित साहब, पाकिस्तान के साबिक़ हाई कमिश्नर भारत, हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में, बहुत बहुत शुक्रिया। जाहिद हुसैन साहब, जाना-माना नाम, मारूफ तज्ज़ियाकार, ऑथर हैं और कॉलम लिखते हैं डॉन के अंदर और आप इनके तज्ज़ियों और इनकी तहरीरों से अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। मुबशर ज़ैदी साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार, कराची से हमें ज्वाइन किया है, डॉन टीवी पे बहुत ही मकबूल प्रोग्राम करते हैं ज़रा हट के, वसतुल्लाह खान और ज़रा खोड़ो के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया मुबशर ज़ैदी साहब। अब्दुल बासित साहब, हमने माजी में भी देखा था कारगिल के बाद एक जिंगोइज़म था और उस वक्त वाजपेयी के 2 ज़ाहिर बात है बीजेपी के लीडर थे, लेकिन कैरेक्टर उनका डिफरेंट था नरेंद्र मोदी से। ख़ुद शायर थे, एक उनको भारत के अंदर लिखे आदमी थे। एग्जैक्टली तो उसमें उन्होंने एक जिंगोइज़म से बहुत कुछ हासिल किया था बीजेपी का। इस दफ़ा हालात बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। 3 रियासतों में बीजेपी को शिकस्त हुई है, उसके बाद वहाँ पर इंतखाबात होने वाले हैं और ख़ुद जो ममता बनर्जी हैं उन्होंने सवाल उठाए हैं कि बीजेपी ही बेनिफिशरी है इस वाक़े का जो पुलवामा के अंदर हुआ है। उसके बाद फ़ारूक अब्दुल्ला, महबूबा मुफ्ती, ये वो सारे कैरेक्टर्स हैं जो पाकिस्तान के साथ जुड़े हुए नहीं हैं, ये तो इंडिया के ही कैरेक्टर्स हैं। इनका तनकीद करना, तो आप इस पूरी सूरत हाल के अंदर इस जिंगोइज़म को आप वहाँ पर रहे हैं, अच्छी तरह सूरत हाल से वाकिफ़ हैं, इसके आप किस तरह अवामिल किस तरह देखते हैं इसके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू जी फॉर इनवाइटिंग मी। माय प्लेजर जी, आवर प्लेजर। ग्रेटली अप्रिशिएट। जहाँ तक देखिए भारत का ताल्लुक़ है, ये कोई शिद्दत पसंदी या इंतहा पसंदी कोई नई चीज़ नहीं है मेरे हिसाब से। ये हमेशा से भारत में रही है। RSS जब वजूद में आई 1925 में, उस वक्त से अगर आप देखिए तो भारत में इस किस्म के एलिमेंट्स मौजूद रहे हैं। बदकिस्मती ये हुई कि इस दफ़े पिछले 5 साल में जो भारत में हुकूमत है वो भी उसका शिकार है। वो भी जो हिंदुत्व सवारकर का जो एक आइडिया है, गोलवालकर का जो आइडियाज़ हैं, उनसे बड़े इन्फ्लुएंस लगते हैं। और प्राइम मिनिस्टर मोदी के बारे में तो हम सब जानते हैं। तो जब हुकूमत जिंगोइज़म पे बिलीव करे, शिद्दत पसंद हो अपने व्यूज़ में, एक्सट्रीमिस्ट हो अपने वर्ल्ड व्यू में, तो फिर आवाम भी ऑब्वियसली मुश्तिल हो जाती है। तो मैं आवाम को तो आप यकीन जानिए कम ब्लेम करता हूँ भारत की। मुझे तो अफसोस होता है उनकी हुकूमत पे, उनकी सियासी क़यादत पे कि जिन्होंने इस जिंगोइज़म को स्टोक किया, उसको इनकरेज किया। और वजह आप जानते हैं वही है
اگلے ماہ اپریل مارچ انتخابات آ رہے ہیں. جہاں تک مودی صاحب کا تعلق ہے, اکنامک جو ان کا اقتصادی ایجنڈا تھا اس میں وہ ڈیلیور نہیں کر پائے. ڈی مانیٹائزیشن سے لے کر جی ایس ٹی, تمام ان کے جو انیشیٹوز بڑے بڑے تھے وہ بہت ناکام ہوئے بری طریقے سے. گروتھ ریٹ سلائٹلی کم ہوا ہے. جابز جو انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ میں 1 ملین جاب ہر مہینے جنریٹ کروں گا, وہ نہیں ہو سکا, بلکہ وہاں پہ ان امپلائمنٹ بڑھ گئی ہے اوور دا لاسٹ 4 ایئرس. تو ان تمام چیزوں کو لے کر مجھے تعجب نہیں ہے. ہم یہاں پہلے بھی تھے, اری کے بعد بھی یہ ہوا, آپ کو یاد ہوگا 2015 میں, اس کے بعد پٹھان کوٹ میں 2 جنوری 2016 کو ہوا, وہ ہوا. تو یہ تمام ہم ان سے واقف ہیں. اچھا, میں جو اس واقعیت سے بات کر رہا ہوں, زاہد حسین صاحب آپ نے بھی ظاہر بات ہے کہ انڈین پوری میڈیا کو بہت ہی بخوبی ان کو سے واقف ہیں, خود آپ لکھتے رہے ہیں. 95 میں آؤٹ لک میگزین دہلی سے نکلا تھا جس کے ونود مہتا ایڈیٹر تھے اور میں اس میں کنٹریبیوٹ شروع میں کرتا تھا. فرسٹ ٹائٹل سٹوری تھی 77% کشمیری سے نو ٹو انڈیا. اس زمانے میں اور اس زمانے میں آپ دیکھیں کہ یدھ اور سبق سکھاؤ, کس طرح آئسولیٹ کرو پاکستان کو, تو میڈیا بھی ایک جنگوازم کے اندر شامل ہو گیا اس ڈسکورس میں. زاہد حسین صاحب بدقسمتی سے شامل نہیں ہوا ہے بلکہ لیڈ کر رہا ہے. اگر جنگوازم کو دیکھیں, ہندوستان کا اگر میڈیا اٹھا کے دیکھیں تو ایسا لگتا ہے کہ وہ ڈرائیو کر رہی ہے پالیسی کو. جتنی شدت کے ساتھ وہاں پہ باتیں ہو رہی ہیں تو وہ نہ صرف لوگوں کی جو سوچ ہے, عوام کی سوچ ہے, اس کو متاثر کرتی ہے اور حکومت پہ بھی دباؤ پڑتا ہے زیادہ. حالانکہ خود حکومت بھی جو ہے ایک شدت پسند اس کا ایک رول ہے. اگر دیکھا جائے تو جو پہلے آپ بات کر رہے تھے کہ اس میں اور پہلی حکومت میں واجپئی میں کیا فرق تھا, تو یہ تو آر ایس ایس لیڈ گورنمنٹ ہے. مطلب واجپئی صاحب جو ہے ایک اعتدال تھا ان کا, بی جے پی کے وہ بھی رہنما تھے, لیکن بی جے پی کا اس وقت اتحاد جو ہے آر ایس ایس کے ساتھ نہیں تھا, بلکہ اب جو ہے ڈرائیونگ فورس جو ہے اس وقت جو ہے وہ آر ایس ایس کے جو لوگ ہیں. خود مودی صاحب کا جو ہے جو رہا ہے وہ تو آر ایس ایس سے ان کا جو ہے وہ شروع ہوا تھا. ان کی جو ہے پوری ایک لحاظ سے سیاسی وابستگی تھی وہ آر ایس ایس سے تھی, تو اس کا تو پاکستان کے ایک ایجنڈا تھا. لیکن اصل جو حقیقت جو بات آتی ہے, 2 چیزیں ہیں یہاں پہ. ایک تو یہ تھا کہ یہ تمام چیزیں اگر آپ دیکھیں تو اس میں جو بات اب شاید انڈیا کے کچھ جو ہے حلقوں میں بات شروع ہوئی ہے اور کیا کہتے ہیں میڈیا میں بھی بات اٹھائی جا رہی ہے, کشمیر کا مسئلہ. کشمیر میں جو ہے اگر صورتحال دیکھا جائے تو اس وقت جو ہے جتنی شدت پسندی اب ہے اس سے پہلے نہیں تھی. اس کی وجہ ہے وہاں پہ جو ہے جتنے لوگوں کو شہید کیا گیا ہے, نوجوانوں کے ساتھ جو کچھ کیا جا رہا ہے. اب اسی کو دیکھ لیں نا, یہ جو ڈار, یہ جو عادل احمد ڈار لڑکا جو اس کی کہانی اگر آپ دیکھ لیں تو بہت ساری چیزوں کا جو ہے وہ آپ کو اندازہ ہو جائے گا, اور واقعات سے جو اس کے متعلق خود انڈین اخباروں میں آئی ہے کہ جس میں یہ تھا کہ کس طرح سے اس کے ساتھ ٹریٹمنٹ, اس کو پہلے ایک گولی لگ چکی ہے, اس کے اوپر ناک سے اس کو پوری رگڑ کے جو ہے سڑکوں پہ اس کو گھمایا گیا تھا. اس کے بعد اس کا ایک کزن بھی مارا گیا تھا. زاہد صاحب اسی طرح کا برہان وانی شہید کا بھی یہی کہانی تھی کہ وہ اپنے بھائی خالد, اگر اس کے بھائی کا نام تھا, وہ دونوں جا رہے تھے کرکٹ کھیلنے کے لیے, جنگل کی طرف تھے, وہاں پہ بارڈر سیکیورٹی فورس نے روکا, بدتمیزی کی, اور بہت ہی زیادہ انسیولائز ایک ایٹیٹیوڈ تھا جو بیان بھی نہیں کر سکتے ٹی وی پہ. اور اس کے بعد پھر برہان وانی ایک سمبولک اس میں بن گیا. جو آپ نے پوائنٹ ریز کیا کشمیر کی سچویشن کا اور میڈیا کا, مبشر آپ بھی میڈیا پہ ظاہری بات ہے کہ کرٹیکل نظر رکھتے ہیں, ایون پاکستانی میڈیا پہ کرتے ہیں, لیکن انڈین میڈیا کے اندر جو چینلز جو بات کر رہے ہیں یہ حد ہو گئی ہے کہ وہ اب ایک ٹماٹر کے جی لال ٹماٹر بھارت سے نہیں جائیں گے. آدمی کو ہنسی آتی ہے, رونا آتا ہے کہ گراوٹ کتنے حد تک ہو گئی ہے اس وقت انڈین میڈیا کے اندر. بالکل اویس, اور اتنا زیادہ کبھی بھی جنگوسٹک نہیں دیکھا میں نے انڈین میڈیا کو. آلدو میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ انڈین میڈیا میں جو ہے پہلے بھی اتنا زیادہ فریڈم نہیں تھا جتنا ہمارے ہاں ہوتا ہے. آلدو ہمارے ہاں بھی حدود و قیود ہیں اور ہمیں بھی پتہ ہے کہ ہمیں کہاں سے پریشرز آتے ہیں, مگر وہاں تو پورا جس طرح سے نیریٹو لے کر کے چلے ہیں. اور میں ایک چھوٹی سی مثال دے دوں, برکھا دت وہ 2 دن سے لگاتار ٹویٹ کر رہی ہیں راج ناتھ سنگھ جو وزیر داخلہ ہے ان کو ٹیگ کر کے کہ 1000 سے زائد مجھے میسیجز, دھمکیاں, ایبیوز, تھریٹس ہر طرح کے آئے ہیں. انہوں نے دہلی پولیس کو بھی ٹیگ کیا ہے. آپ اس ٹویٹ کے نیچے دیکھیں کہ اس ٹویٹ کے نیچے بھی لوگ ان کو دھمکیاں دے رہے ہیں, لیکن وہاں کوئی اس وقت جو ہے
اس پہ کان نہیں دھر رہا. تو جب یہ اگر وہاں کی لیڈنگ جرنلسٹ کے ساتھ ہو رہا ہے تو اس کے بعد جو ہمارے آپ کے چھوٹے موٹے جیسے ہیں وہاں پر تو وہ تو بالکل دبک گئے ہیں. اچھا ناظرین کے لیے برکھا دت نے امریکن پبلیکیشن کے لیے آرٹیکل لکھا تھا, یہ اسی کے بعد یہ سلسلہ واشنگٹن. جی جی بالکل, ہاں بالکل صحیح ہے بالکل. اور آپ یہ دیکھیں, میں یہ جو سدھو صاحب کا جو واقعہ ہوا ہے, اور سدھو نے کل دیکھیں, کل وہ جو پنجاب اسمبلی گئے انہوں نے وہاں کھڑے ہو کر کے اس چیز کو ڈیفینڈ کیا. مسئلہ یہ کہ آپ ذرا سی بھی اس وقت وہاں پہ کوئی سین وائس کوئی سننے پہ تیار ہی نہیں ہے. جس طرح سے وہاں پر اس وقت ایتھنک کلینزنگ ہو رہی ہے, دلی کے اندر بہت زیادہ کشمیری خاندان آباد ہیں جو کہ ٹورزم ٹرانسپورٹ میں انوالو ہیں, اس میں سے بہت لوگ جو ہیں وہ وہاں سے چھوڑ کر کے گئے. ہریانہ میں دکانوں کا 300 سے زائد دکانیں جو ہیں وہ بند کرائی گئیں, انہیں جلایا گیا ہے. تو اس وقت تو بالکل ایک پگلاہٹ کا, پاگل پن کا ماحول ہے. میں یہ جو آپ نے پوائنٹ ریز کیا, جی پوائنٹ جو آپ نے ریز کیا, میں عبدالباسط صاحب سے, عبدالباسط صاحب یہ کشمیر کی بات ہو رہی ہے. اب ہم نے دیکھا ہے کہ آہستہ آہستہ کشمیر سے تو بالکل ہی الگ ہو گئے. جو فاروق عبداللہ کا ہم بیان لیں یا پھر محبوبہ مفتی جیسے کیریکٹر سے بات کریں کہ جی آپ کو تو مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کا پتہ ہی نہیں ہے, آپ ان نوجوانوں کو جانتے ہی نہیں ہیں. تو یہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس وقت انڈیا کے ہاتھ سے کشمیر نکل چکا ہے. اس سے پہلے کہ میں اس پہ آؤں, جو مجھے زیادہ وری کرتی ہے نا بات, ایک تو یہ ہے کہ اس وقت چونکہ الیکشن کا ایک ماحول بنا ہوا ہے ہندوستان میں, تو اگر آپ دیکھیے تو جو ہندوستان میں اس وقت کشمیری اور انڈین مسلمانوں کے درمیان بھی فرق جو ہے وہ مٹتا جا رہا ہے. بلکہ جو ہریانہ میں کشمیریوں کے خلاف یہ بات ٹھیک کر رہے ہیں, کیرل میں کچھ مساجد کو بھی نقصان پہنچایا ہے. تو یہ اینٹی مسلم بھی جو ایک ہائپ ہے وہ بھی کریٹ کی جا رہی ہے, اور یہ بڑا میتھوڈیکلی کی جا رہی ہے. اس سے بی جے پی جو ہے وہ اتر پردیش کے اندر 83-85 سیٹیں ہیں, اس پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. بلکہ 2014 کے الیکشن میں تو بی جے پی نے ایسی شاندار میں سمجھتا ہوں اسٹریٹجی بنائی کہ مسلمانوں کے ووٹ کو بالکل ارریلیونٹ کر دیا انہوں نے. اور یہ ابھی بھی یہی کرنا چاہ رہے ہیں کہ مسلمانوں کے ووٹ کو بالکل ارریلیونٹ کر دیں, اور جو 31-32% ووٹ ہے ہندوؤں کا وہ ان کو مل جائے. براہمن کا جو کارپوریٹ انڈیا بالکل بی جے پی کے ساتھ ہے, اور یہی وجہ ہے کہ میڈیا کیوں اتنا جنگوازم میں جنگوسٹک ہوا ہے. باٹ آؤٹ. اگر آپ کو پتا ہوگا, ظاہر بات ہے انڈیا میں رہے سدھارتھ کتنا کمپیٹنٹ ایڈیٹر, اور وہ دا وائر 1.5 سال زاہد بھائی جو ہے وہ جاب لیس رہا. اب اس نے اپنا ویب پورٹل کھولا, اس نے میرا انٹرویو کیا. یہ جو راجیہ سبھا کا ٹیلی ویژن ٹی وی آتا ہے زاہد صاحب, اگلے دن اس کو تھریٹس آنا شروع ہو گئے. حالانکہ وہ گورنمنٹ چینل ہے, وہاں کا لوگ جو راجیہ سبھا کا چینل ہے. تو یہی آپ بالکل درست فرما رہے ہیں کہ جو کارپوریٹ ہے, کارپوریٹ انڈیا میڈیا پورا اس کے کنٹرول میں ہے, اور یہ ہمارے لیے بہرحال ایک ہے سلسلہ جو چل رہا ہے آگے. اچھا, جو زاہد صاحب بھی جو بات کر رہے تھے اور مبشر بھی بات کر رہے تھے کشمیر پہ, میں آپ کا انپٹ چاہوں گا کہ کشمیر ہاں جو آپ نے سوال کیا سے ہاتھ سے نکل گیا ہے بی جے پی سرکار سے یا بھارت سے. اینٹی انڈیا فیلنگز ہیں, سینٹیمنٹس ہیں, جو ایلینیشن ہے وہ تو بہت ڈیپ روٹڈ ہے, اس میں تو قطعاً کوئی شک نہیں ہے. لیکن اگر آپ دیکھیے کہ آزادی سے لے کر اب تک, اگر آزادی میں تقریباً اس وقت 80% مسلمان جموں اور کشمیر میں تھے, تو آج تقریباً 67% ہیں. ڈیموگرافک چینجز آ رہی ہیں سلولی بٹ شیورلی. جموں اب ہندو ڈومینیٹ ریجن ہو گیا ہے. اسی طرح لداخ میں 45% مسلمان ہیں. اب جو کوشش آر ایس ایس کی ہے, جو اوریجنل ان کا تھا ٹرائیفرکیشن کا آئیڈیا, اس کو اب آہستہ آہستہ اگر بی جے پی ری الیکٹ ہو جاتی ہے تو یہ امپلیمنٹ کرنے جا رہے ہیں. جہاں تک محبوبہ مفتی, یہ فاروق عبداللہ وغیرہ کا تعلق ہے, یہ دیکھیے یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کشمیر کے کاز کو بہت نقصان پہنچایا ہے, اور یہ بالکل اپرچونسٹک لوگ ہیں. اب چونکہ اگلے انتخابات آ رہے ہیں, اس وجہ سے اپنی ری پوزیشننگ کر رہے ہیں, تو میں ان کو زیادہ کوئی اہمیت نہیں دیتا. صحیح ہے. زاہد حسین صاحب, یہ جو کشمیر کی بات ہو رہی تھی, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب جو کشمیر کے اندر ایک انڈیجنس موومنٹ ہے, اس کو یہ کس طریقے سے انڈیا جو ہے فیلنگ ٹو کمپریہینڈ اور فیلنگ ٹو ٹیکل دیٹ سچویشن which is emerging or which has emerged in the Indian occupied Kashmir, اس کو آپ پولیٹیکلی کس طرح دیکھتے ہیں کہ وہ کہاں پہ آپ اس کو سیٹل ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں معاملے کو؟ دیکھیں, کشمیر کی ایلینیشن تو بہت پہلے سے ہے. میں اپنا تھوڑا سا واقعہ بتاؤں گا. اگر میں نہیں جاتا, میں 2005 میں گیا تھا مقبوضہ کشمیر میں,
اچھا۔ میں اور ایک اور میں ساتھ جرنلسٹ ہیں، جس کو پورا جو ہے ہم نے گھما اس زمانے کی بتا کے گئے تھے سر؟ بتا کے گئے تھے؟ نہیں میں نے کہا کہ وہ مل گیا تھا ویزا وغیرہ جانے کا اس زمانے میں وہی بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس وقت صورتحال بہت بہتر تھی. میں یہ ہے اور وہ اس وقت 2005 کی بات ہے، وہاں پہ بس سروس شروع ہو رہی تھی. اچھا وہ مظفر آباد اور سری نگر کی، بالکل صحیح ہے. لیکن اس کے بعد جو ہے، لیکن اس میں اس وقت بھی میں جتنے کشمیریوں سے ملا، میں باقاعدہ گھوم رہا تھا، جتنے بھی یعنی یہاں سے لگایا کہ گلمرگ کے ہوٹل کے جو ویٹر تک کو، یا جو جتنے بھی سیاستدان تھے کشمیر کے، یا جتنے عام لوگ بھی تھے، میں نے ایک آدمی نہیں دیکھا وہاں. اس وقت کی بات کر رہا ہوں جہاں کی ملیٹنسی کم ہو گئی تھی، بہتر حالات ہو رہے تھے، جو بھی مطلب چونکہ پاکستان اور ہندوستان کے تعلقات اس پہ بات چیت جاری تھی. لیکن ایک آدمی مجھے نہیں ملا جو کہ مجھے کہہ سکے کہ وہ ہندوستان کی حمایت کرتا ہو. یہاں تک کہتے کہ وہاں پہ اس کی ہائی کورٹ بار نے مجھے بلایا وہاں پہ سری نگر کی، تو وہاں پہ جو ہے زیادہ ان کا غصہ پاکستان پہ اس لیے تھا کہ جو ہے کیوں بھارت سے بات کر رہا ہے کشمیر. اب اندازہ لگائیں کہ اس وقت جو ہے صورتحال یہ تھی، جبکہ صورتحال بہت بہتر تھی. صحیح ہے. اب جو ہے پچھلے 4 سال میں جب یہ مودی کی گورنمنٹ آئی ہے، تو اس کے بعد جو ہے جو صورتحال تبدیل ہوئی ہے، اور اس سے بھی فرق ہے جو کہ ہم نے 90 کی دہائی میں دیکھی ہے. 90 کی دہائی میں میں نے کور کیا تھا یہاں پہ، مجھے یاد ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں یہاں پہ کشمیر سے لوگ آتے تھے یہاں پہ. لیکن وہاں پہ وہ بھی ایک لحاظ سے شروع وہیں سے ہوا ہے 89 کی اپرائزنگ میں. اب جو صورتحال ہے وہ اس لیے زیادہ وہ ہے کہ وہاں پہ اب جو ہے یوتھ وہ جو ہے بالکل کھڑا ہو گیا ہے. اور اس میں جو ہے اس وقت جو کہتے ہیں کہ جتنی بھی ملیٹنسی جو ہے وہاں پہ ہو رہی ہے، اس میں سارے ہوم گرون وہاں کے لوگ ہیں. اور اس کے بعد جو ہے اگر وہی دیکھا جائے کہ آپ جتنے لوگوں کی کہانیاں اگر وہاں دیکھ لیں گے، اگر ہندوستان کو ابھی بھی عقل نہیں آتی ہے تو پھر جو ہے کبھی بھی نہیں سمجھ پائیں گے کہ ہے کیا. میں مبشر صاحب، ہیئر ریزنگ اسٹوریز ہیں جو کشمیری جو یوتھ ہے، اور وہ ساری ظاہری بات ہے ہم اور آپ اس کو دیکھتے ہیں، اس کے ظاہری بات ہے کہ ایک امپلیکیشنز یا ریپرکشنز تو ہوں گے انڈین پولیٹکس پہ بھی، اور انڈیا کی پوری ڈائنامکس پہ جو ان کی سوشو پولیٹیکل ڈائنامکس ہے. دیکھیے، ایک تو آپ یہ دیکھیں جب برہان وانی سے لے کے آج تک 3 سال میں کیا ہوا ہے. اکثر وہاں انٹرنیٹ بند ہو جاتے ہیں، فونز بند ہو جاتے ہیں، کرفیو لگا دیا جاتا ہے. اس کے علاوہ جس طرح سے وہاں پر پیلٹ گنز کا استعمال ہوا ہے پہلی دفعہ، جس پہ اقوام متحدہ کی ایک رپورٹ آئی گزشتہ سال، جس میں انہوں نے کہا، ایمنسٹی نے بات کی ادھر ادھر، اور جو نہیں بھی سارے ایک خیال تھا کہ پوری دنیا کیونکہ بھارت اکنامکلی اسٹرانگ ہے تو شاید نہ بولے، لیکن بہت سے لوگ بولنا شروع ہو گئے، اور اس سے جو ہے اور زیادہ پریشر پڑا. تو میرے خیال میں جو بھارت اس وقت، جیسے آپ نے شروع میں کہا کہ مودی از اے ہارڈ لائنر، وہ اتنا سخت گیر موقف رکھتا ہے. اور پہلی دفعہ ہوا ہے سوشل میڈیا پہ وہاں پر ٹیررزم ہیز مذہب کے ہیش ٹیگز چلے ہیں، یعنی ہر چیز کو آپ اسلام کے ساتھ جوڑ دیں. ہم نے گاؤ رکشکس بھی دیکھ لیے، ہم نے اس کے بعد جس طرح مسلمانوں کو مارا گیا وہ بھی دیکھ لیا. تو بیسیکلی تو یہ چیز اسی طرف ہی جا رہی ہے. پھر اس وقت پرابلم یہ ہے کہ کیونکہ الیکشنز بھی آگے ہیں، تو مودی جتنی زیادہ جو ہے RSS اور مودی اس چیز کو وہ کر سکتے ہیں، اور ان کے لیے کشمیر ایک سافٹ پنچنگ بیگ ہے. وہاں آپ مار بھی دیں، جیپوں سے لٹکائیں لوگوں کو، جیپوں میں گھسیٹیں. جس شخص کی ویڈیو آئی تھی میجر کی، جس نے ایک جیپ میں اس بندے کو باندھ کر کے پریڈ کرائی تھی، اس بندے نے وہ ان 7 ووٹرز میں سے تھا کہ جس نے ووٹ دیا تھا کشمیر الیکشنز میں. باقی کشمیریوں نے بائیکاٹ کیا تھا. تو جو ووٹ دے رہے ہیں ان کے ساتھ وہ یہ کر رہے ہیں، جو بائیکاٹ کر رہے ہیں ان کے ساتھ. تو آپ دیکھیں کیا ایک خطرناک رجحان ہے، خطرناک لہر ہے بھارتی ریاستی جبر اور مظالم کی مقبوضہ کشمیر میں. لیکن ایک اور جھٹکا پڑا ہے بھارت کی سرکار کو، وہ ہے کہ سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان جو اس وقت دورہ کر رہے ہیں انڈیا کا، $44 بلین کی وہاں پہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں. لیکن ان کے فارن منسٹر سے جب راجدیپ سردیسائی نے انٹرویو کیا، انہوں نے ٹویٹ کیا ہے، جب ان سے کہا کہ آپ نے مذمت کرے پلوامہ کی، انہوں نے کہا مذمت کیسے کر سکتے ہیں جب کچھ ثبوت ہی نہیں ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ سعودی عرب نے کہیں نہ کہیں پاکستان کا پھر ساتھ دیا ہے بھارت کی سرزمین. ایک چھوٹا سا بریک، اور بریک کے بعد چرچا جاری رکھتے ہیں.
नाज़रीन वेलकम बैक और बात कर रहे हैं भारत के जंगी जुनून की और कशीदा ताल्लुकात पाकिस्तान भारत के। इमरान खान साहब का एक बहुत ही पॉजिटिव पैगाम, लेकिन उसको एक तरह से रिजेक्ट कर दिया इंडियन एक्सटर्नल मिनिस्ट्री ने। इसी दौरान मोहम्मद बिन सलमान सऊदी वली अहद का दौरा और वहाँ पे सऊदी फॉरेन मिनिस्टर का इंटरव्यू और ये बयान कि हम पुलवामा हमले की मजम्मत नहीं कर सकते और ना पाकिस्तान की मुखालफत कर सकते, सबूत आपके पास नहीं है। कितना सिग्निफिकेंट है ये भाई साहब? मैं सच्ची पूछे तो मैं तो एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि सऊदी अरब के जो वली अहद हैं वो वहाँ जाकर पुलवामा को कंडेम करेंगे या पाकिस्तान को क्रिटिसाइज़ करेंगे, क्योंकि हमने भी उनके यहाँ विज़िट के दौरान अगर आप देखिए तो जॉइंट स्टेटमेंट में जम्मू और कश्मीर का जिक्र नहीं है। सही। तो एक तवाज़ुन रखना है सऊदी अरब ने, यहाँ भी वो नहीं कहा जो भारत में जाकर लोगों को बुरा लगे, तो वहाँ भी वो वैसी बात नहीं कह सकते जो पाकिस्तानियों के लिए उनके डायरेक्ट जो इंटरेस्ट है उनको हर्ट करे। सही। बहरहाल हमें ये भी ख्याल रखना चाहिए, हम बाज़ लोग बहुत गेट कैरिड अवे। सऊदी अरब के अपने ताल्लुकात हैं भारत के साथ, तकरीबन $30 बिलियन का ट्रेड है, 27-28 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट्स भी वहाँ पे हो रही हैं। फिर तकरीबन 2.5 से 3 मिलियन वहाँ पे वर्कर्स काम कर रहे हैं, रेमिटेंसेस वहाँ से आती हैं। तो ये कोई ज़ीरो सम गेम नहीं है। फेयर इनफ। ये जो है उनके अपने ताल्लुकात हैं। बहरहाल हमें फोकस करना चाहिए अपने ताल्लुकात को बढ़ाने में, और मैं समझता हूँ कि उनके विजिट से एक वाइटैलिटी, नई एनर्जी इंजेक्ट हुई है इस रिलेशनशिप में, क्योंकि पहले मिसिंग थी। पहले हमारा रिलेशनशिप सिर्फ रेमिटेंसेस वर्कर्स की हद तक था। स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप थी, 1985 से हमारा एक एग्रीमेंट चल रहा था जिसमें हमारे ट्रुस्ट वहाँ मौजूद थे। अब एक इन्वेस्टमेंट का मामला आया है, ट्रेड बढ़ेगा, तो एक नई जहतें हम तलाश कर रहे हैं, विच इज़ वेरी गुड। नई सऊदी जहतें और नई पाकिस्तानी जहतें, बिल्कुल सही। जाहिद हुसैन साहब, ये जो इंटरनेशनल एफर्ट्स की बात करें, ज़ाहिर बात है कि मरिया लोधी जो मुस्तकिल मंदूब हैं अक़वाम मुत्तहिदा में, उनकी मुलाकात हुई सेक्रेटरी जनरल से। हम बचपन से लेके अब अधेड़ उम्र हो गए हैं, 50 के फेटे में आ गए, हम यही देखते हैं। इस दफ़ा लग रहा है कि आपको कि अक़वाम मुत्तहिदा में कोई जुम्बिश है, अमेरिका के पावर सर्कल्स में जुम्बिश है, पाकिस्तान की तरफ या कश्मीर की तरफ एक नरम गोशा है? नहीं, मेरे ख्याल नहीं, ये कुछ ठीक है, हमारी तरफ से कोशिशें हैं, होनी भी चाहिए, लेकिन ये कहना कि उसकी वजह से बहुत ज़्यादा कुछ तब्दीली आ जाएगी वो नहीं है। देखिए, जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है उसकी डायनामिक्स बिल्कुल मुख्तलिफ होते हैं, और ये कहना कि जो है अचानक उसमें तब्दीली आ जाएगी एक वाक़े से, वो नहीं हो सकती है। अभी भी देखें कि जो है, जैसे अभी हम सऊदी अरेबिया की बात भी कर रहे थे, कोई ज़ीरो सम नहीं है। हिंदुस्तान की अपनी एक हैसियत मौजूद है और ग्लोबल पॉलिटिक्स में उसकी अहमियत और बढ़ी है पिछले चंद सालों में ख़ास तौर पे, क्योंकि हम जो एक बात नहीं समझते हैं वो है कि इकॉनमी ड्राइव करती है एक लिहाज से जो आपकी फॉरेन पॉलिसी उसकी भी, तो एक हिंदुस्तान की अपनी एक हैसियत है। तो इक़्तिसादी ताल्लुकात, स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात के अंदर एक डिप्लोमेटिक, तो ये कहना, ये समझना कि बहुत बड़ी कोई तब्दीली आएगी, नहीं आएगी, लेकिन ये ज़रूर बात है कि हमें इन तमाम इश्यूज़ को वहाँ पे उठाना चाहिए। अच्छा जाहिद साहब, मैं आपसे एक प्रिसाइज एक सवाल पूछा कि अफ़गान तालिबान के साथ जो पीस प्रोसेस में फैसिलिटेशन है, कामयाबी की हद तक आगे तक जा रहा है, तो अमेरिका के अंदर कोई सॉफ्ट एक स्टांस हो सकता है उसकी वजह से? नहीं, देखिए, हम थोड़ा ओवर रीड करना शुरू कर देते हैं कि ट्रंप ने ये कह दिया और हम बहुत खुश हो जाते हैं। कल ट्रंप उससे बिल्कुल मुतज़ाद बात भी कह सकते हैं। ट्रंप से तो कुछ भी, वही बात है कि हमें भी थोड़ा सा मोहतात रहना चाहिए कि जो है हम हर चीज़ को ओवर रीड कर जाते हैं, और या जो है ओवर रीड ना किया जाए, मोहतात अंदाजे। जो दो तीन चीज़ें हुई हैं इसमें वो भी हमें समझना चाहिए कि इससे पहले इस किस्म के वाक़यात जब होते थे तो उसमें ज़्यादा एक असर बहुत ज़्यादा होता था। सही है। लेकिन अभी न्यूयॉर्क टाइम्स में मैं दो लगातार स्टोरीज आई थी इसी पुलवामा के हवाले से, तो उसमें एक चीज़ थी, देखें आप पूरे दोनों उसको स्टोरी को उठा लें, किसी में टेररिज्म की बात नहीं की है। सही है। और उसकी वजह यही है कि जो टेररिज्म की जो इस्तिलाह है, जब कॉन्फ्लिक्ट जोन में आप किसी जो है सिक्योरिटी एजेंसीज पे अटैक होता है तो वो उसमें मुख्तलिफ होता है, जबकि आप पब्लिक के अंदर कोई इस किस्म की कार्रवाई होती है। इस दफ़ा दूसरी बात ये आती है कि देखें उसमें तमाम चीज़ों में ये ज़रूर आया है कि खुद कश्मीर में क्या हो रहा है, सही बात जो कि चीज़ें नहीं है। लेकिन इस दफ़ा एक बड़ी जो तब्दीली हुई, जाहिद साहब, मैं आपके उसको पॉइंट्स को लेते हुए मुबशिर को शामिल करूँगा। एक ये भी हुआ कि इस दफ़ा इमरान खान साहब ने ये जिक्र किया कि आप हमेशा मुज़ाकरात के वक्त दहशतगर्दी की मौजू की बात करते हैं, हम आपसे दहशतगर्दी के मौजू पर भी बात करने को तैयार हैं। मुबशिर, ये जो नई जहतें हैं या नई तब्दीलियाँ हैं उसके इंतज़ारी बात है, जाहिद साहब कह रहे हैं ओवर रीड नहीं करना चाहिए, और इसी तरीके से
बासित साहब का था कि ये डिप्लोमेटिक जो दुनिया है उसके बिल्कुल डायनामिक्स डिफरेंट होते हैं. हमें क्या रीड करना चाहिए यूएन अमेरिका के साथ कश्मीर के मसले पे, आपके ख्याल में? देखिए, मेरा ख्याल है कि बाहर जो है फ़िलहाल इस वाक़े के बाद भी कोई इंटरनेशनल जो कम्युनिटी है उसकी राय बदली नहीं है पाकिस्तान के बारे में. बदकिस्मती है कि उन्होंने एक राय कायम की हुई है और मलिया लोधी साहिबा जितनी मर्ज़ी वहाँ पे एफ़र्ट्स कर लें, मेरा नहीं ख्याल कि कुछ बदलने वाला है. आपने देखा कि कल फ्रेंच प्रेसिडेंट ने फ़ोन किया इंडियन प्रेसिडेंट को और उन्होंने ख़ुद कहा कि वो सिक्योरिटी काउंसिल में मसला उठाएंगे. तो ये चीज़ें देखें, इंटरनेशनली तो कुछ नहीं हो रहा, लेकिन गोइंग फॉरवर्ड जो है भारत को बहरहाल पाकिस्तान के साथ कुछ सबूत तो शेयर करने पड़ेंगे. अगर उनके पास कोई सबूत है, अब वो कहते हैं हमने मास्टरमाइंड भी मार दिया, तो जब मास्टरमाइंड भी मार दिया तो फिर फर्दर क्या आपके पास सबूत है? लेकिन आप ये देखें कि जो भी था बॉम्बे अटैक का जो उन्होंने सबूत शेयर किए, बहरहाल वो केस यहाँ पर उस तरह से नहीं चला और अभी भी पेंडिंग पड़ा हुआ है. तो ये चीज़ें हमें भी कुछ ना कुछ देखनी होंगी कि हमारे यहाँ बहुत सी चीज़ें बेहतर हुई हैं, लेकिन जिस तरह कल इमरान खान साहब ने यकीन दिलाया है कि पाकिस्तान की जो सरजमीन है वो दहशतगर्दी के किसी भी मुल्क में दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होगी, एक अच्छी एश्योरेंस है. और उन्होंने ये कहा कि वो गारंटी देते हैं कि अगर भारत सबूत देगा और अगर उसमें इन्वॉल्व हुए तो वो उस पर कार्रवाई करेंगे, विच इज़ अ वेरी बैलेंस्ड थिंग. लेकिन उसका जवाब हमें भी इक्का दुक्का जी जाहिद साहब जो कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं कि हम ओवर रीड ना करें. सही है, नहीं वो मैं बिल्कुल सही है मुबशिर, बिल्कुल आपकी बात अच्छी नहीं होगी. ये जो आपका जो पॉइंट है मुबशिर, ये जो पॉइंट है आपका कि बड़ा अच्छा जेस्चर था इमरान खान साहब की तरफ से, और इस दफ़ा क्या वो सबूत फराहम करेंगे नहीं करेंगे. भाई साहब, अजमल कसाब की ऑडियो रिकॉर्डिंग थी जिसका जिक्र मुंबई अटैक का किया, जितना मुझे मैं रिकॉल कर सकता हूँ, वो हम छोड़ते हैं अभी. इसके अंदर क्या समझते हैं कि आप कोई सबूत फराहम करेंगे या इस पेशकश का मज़बूत जवाब? मैंने वो सारे डॉजियर्स देखे हुए हैं जो मुंबई पे भी इन्होंने दिए, सब लिटरेचर है, उसमें कोई बात है ही नहीं. मतलब मुंबई पे भी वो हमें कहते हैं, मैं ये फैक्चुअली जानता हूँ कि वो ख़ुद इस ट्रायल को कंप्लीट होने ही नहीं देते. उनका ख्याल है कि जब तक मुंबई ट्रायल है लगा रहे, पाकिस्तान को हैमरिंग करने के लिए एक अच्छा उनको मिला हुआ है. यहाँ पे पठानकोट में हमारी जब जॉइंट टीम गई, इन्वेस्टिगेशन टीम, पठानकोट एयर बेस को बिल्कुल उन्होंने बंद कर दिया, सिर्फ एक ख़ास जगह जाके एक्सेस दे दी. सबूत कहाँ है इनके पास? और यहाँ पे तो उरी के बाद भी यही मामला हुआ. हमने इंटरनेशनल इन्वेस्टिगेशन की बात की, उन्होंने इनकार कर दिया. कल भी हमारे वज़ीर आज़म ने कहा इन्वेस्टिगेशन करवा लेते हैं, कोई सबूत वगैरह नहीं है. मैं तो अभी भी यही समझता हूँ कि ये जो वाक़या है इसमें बहुत लूप होल्स हैं और बहुत इसमें गैप्स हैं. तो अभी वक्त के साथ साथ मालूम पड़ेगा क्या होता है. और गैप्स के साथ ही भारत का एक जंगोज़म जारी है, नड़ी के अज़ाइम जारी है, उस पर बात करेंगे. एक छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद जाहिद हुसैन साहब, अब्दुल बासित साहब और मुबशिर जैदी साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं. नाज़रीन, वेलकम बैक. और बात कर रहे हैं भारत के जंगी जुनून का, पाकिस्तान भारत कशीदा ताल्लुकात का, और इस सारे उसमें ये फाइनल सेगमेंट है, कंक्लूडिंग सेगमेंट है, इसके अंदर इसको समअप करने की कोशिश करेंगे. मुबशिर, पाक भारत कशीदा ताल्लुकात, भारतीय जंगी जुनून, इस वक्त माहौल जो है उसके अंदर आपको आने वाले दिनों के अंदर किस तरह ये करवट बदलते हुए लग रहा है इवेंट्स को? मुझे तो नहीं लगता कि करवट बदलेगी, बल्कि और ज़्यादा ये होगा जुनून, क्योंकि जब तक इंतखाबात नहीं हो जाते भारत में, और बीजेपी की पूरी कोशिश है कि वो जो है इसी रेट्रिक को और बढ़ाए और अगले इंतखाबात भी जीते, तो मुझे फ्रैंकली नहीं लगता कि कुछ वहाँ पर कमी होगी. हाँ, सेन वॉइसेस जो है वहाँ पर भी मौजूद हैं, जो अब थोड़ा सा जब ये जिंगोइज़म अभी ये वाली वेव थोड़ी कम होगी तो फिर वो सवालात उठाने शुरू करेंगे. लेकिन फ़िलहाल हुकूमत की जहाँ तक बात करें भारतीय, तो वो इस मूड में बिल्कुल भी नहीं है. उन्हें भी पता है कि अगर हमारा सौदा बिक रहा है, चैनल्स को भी पता है कि उनकी रेटिंग छत फाड़ के निकल रही है, तो क्यों कौन अपने जो है उसके ऊपर सेन वॉइस की तरफ जाएगा. ठीक, अब्दुल बासित साहब, आप इस सारे जिंगोज़म के अंदर पाक भारत ताल्लुकात को आगे किस तरह देख रहे हैं? क्या इलेक्शन के बाद ही कोई डिप्लोमेसी की लहर आएगी या उससे पहले आप देख रहे हैं कि बैक चैनल डिप्लोमेसी? डिपेंड करता है. अभी तो मैं मुबशिर से इत्तेफाक करता हूँ, इलेक्शन तक तो कुछ नहीं होने वाला, शायद ये कशीदी मज़ीद बढ़े. अब क्योंकि मोदी सरकार ने कुछ एक्शन भी लेने हैं,
تاکہ کوئی معلوم تو ہونا کہ بڑے سخت جان ہیں، خدا نہ خواستہ کوئی ایک اور فینٹم سرجیکل اسٹرائک اس کا ڈرامہ رچایا جا سکتا ہے۔ پاکستان کے اندر اگلے 2-3 56 انچ کی چھاتی بھی تو سر اس نے دکھانی ہے، تو پاکستان کے اندر خدا نہ خواستہ کوئی ایسا واقعہ کروایا جا سکتا ہے۔ تو یہ حوالے سے ہمیں تھوڑا سا ویجیلنٹ رہنا چاہیے۔ جہاں تک حکومت کے بعد کی بات ہے، دیکھیے ہمیں خود کلیئر ہونا چاہیے کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، اور باقی مذاکرات ہوتے ہیں نہیں ہوتے کوئی فرق نہیں پڑنا، اصل فوکس ہمیں اپنی کشمیر پہ رکھنا ہے اور کشمیر ڈپلومیسی کو ہم نے انٹینسیفائی کرنے اور آگے لے کر چلنا ہے۔ زاہد حسین صاحب، ہم نے دیکھا کہ کیا ہم اگر بی جے پی کی ایک کولیشن آتی ہے جس طرح کا لگ رہا ہے، ہم پارلیمنٹ کی طرف لگ رہا ہے، لیکن کانگریس بھی اچھی پوزیشن میں ہے، پرینکا کو انہوں نے انٹری دی ہے، ظاہر بات انٹر کیا ہے پالیٹکس کے اندر، اور اگر ان کے مایاوتی وغیرہ سے سماجوادی پارٹی وغیرہ کے ساتھ الائنس ہو جاتا ہے تو ہو سکتا ہے ان کے چانسز برائٹ ہو جائے۔ پاکستان بھارت تعلقات کیا کانگریس کے ساتھ زیادہ اچھے بہتر ہو سکتے ہیں یا بی جے پی کی حکومت کے ساتھ ہو سکتے ہیں، یا دونوں کے ساتھ کشیدہ ہی رہیں گے؟ فی الحال تو کوئی ہمیں امید نظر نہیں آتی ہے، کیونکہ حالات بہت زیادہ بگڑ گئے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کانگریس کے میں جو ہمیشہ ایک رہتا ہے جیسے دنیا بھر میں کہ جو آپ اس قسم کی سو کالڈ ماڈریٹ پارٹیز ہوتی ہیں وہ زیادہ جو ہیں ان سے وہ بڑا قدم نہیں اٹھا سکتی ہیں۔ اسی لیے دیکھیں کہ واجپئی نے جو قدم اٹھایا تھا تو وہ جو ہے وہ قدم شاید کانگریس کے لیے ممکن نہیں بس ڈپلومیسی کی آپ بات دوسری بات اور تھی کہ بس ڈپلومیسی کی بات نہیں کریں، 2004 کی جو پیس پروسیس شروع ہوا تھا، جو بیک چینل آپ کی شروع ہوئی تھی اور 2007 تک جو ہے وہ آپ پہ چلا تھا، حالانکہ اس میں منموہن سنگھ نے بھی اسی چیز کو جاری رکھے تھے۔ لیکن دو چیزیں ہیں اس کو دیکھنے کی کہ دیکھیں ہندوستان اور پاکستان کے اگر دیکھیں تعلقات میں تو اپس اینڈ ڈاؤن بہت زیادہ ہوئے ہیں کہ 99 کے سے پہلے کیا تھا، پھر 99 میں کارگل ہوتا ہے جس میں ہم قریب تھے جنگ کے، پھر اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ 2002 میں 2002 میں ہم اس وقت جو ہے دونوں فوجیں جو ہیں 10 لاکھ فوجیں جو آمنے سامنے کھڑی ہوئی تھی، جنگ کی صورتحال تھی، لیکن وہی صورتحال تبدیل ہوتی ہے 2004 میں 2007 تک کی جو پیس پروسیس جاری تھا جس نے بالکل ٹرانسفارم کر دیا تھا، تو اس میں جو ہے وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ہمیں نظر، لیکن ابھی جو مجھے نظر آتا ہے ہندوستان میں جو ایک فضا جو ہے جو ہو گئی ہے، پہلے اتنی فضا کبھی بھی جنرل پبلک میں نہیں خراب ہوئی تھی۔ اب جو ہے کسی بھی ہندوستان کے لیڈر کو، چاہے یا تو کوئی بہت بڑا کوئی اسٹیٹسمین ہے، اور دونوں طرف سے دیکھیں پاکستان میں بھی اور ہندوستان میں بھی، ہم ایک طرفہ بات نہیں کر سکتے ہیں۔ ابھی پاکستان اور ہندوستان کے اگر دیکھا جائے جو مختلف اوقات میں اس قسم کے اقدامات میں، تو دونوں طرف جو ہے کوئی مضبوط لیڈر جس کو کہتے ہیں نا، ہماری طرف سے جو ہے وہ مضبوط لیڈر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ود ملٹری بیکنگ جو ہے مشرف کے، یا جو ہے وہاں پہ واجپئی، تو وہ ہو سکتا ہے، لیکن دیکھنے قابل ہے، دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ لیکن یہ تھا کہ ابھی فی الحال الیکشن کے بعد بھی کوئی صورتحال بہتر نظر نہیں آ رہی ہے۔ بھائی صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ جو بات کی تھی زاہد صاحب کی کانگریس اور بی جے پی دونوں کی ڈائنامکس ایک ہی ہوگی؟ کشمیر کا جہاں تعلق ہے نا، ان کی کوئی فلیکسیبلٹی نہیں ہے، اپروچ ایک ہی ہے، اور بنیادی طور پہ بھارت نے مذاکرات کا جو پاکستان کا سلسلہ ہے نا، ہماری کشمیر پالیسی کو ویکن کیا ہے اوور دا ایئرز۔ آپ چاہے مشرف کا 4 پوائنٹ فارمولہ لے لیں اور 10 جولائی 2015 کی اوفا اسٹیٹمنٹ لے لیں، اور آج بھی میں کہتا ہوں جوائنٹ اسٹیٹمنٹ پاکستان سعودی عرب کی جو ہم نے جموں اور کشمیر کو نکالا ہے، اس اسٹیٹمنٹ میں سے میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری پوزیشن اوور دا ایئرز ویکن ہوئی ہے۔ ہم نے پچھلے 3-4 سالوں میں اس کو ریکور کرنے کی کوشش کی ہے، اور انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ کشمیر جو ڈپلومیسی ہے اس پہ ہمارا فوکس رہے گا، مذاکرات پہ نہیں۔ بہت بہت شکریہ عبدالباسط صاحب، زاہد حسین، مشرف زیدی صاحب۔ ناظرین، پاک بھارت کشیدہ تعلقات، اس وقت بھارتی ایک جنون کی کیفیت، جنگی جنون، لیکن آنے والے دنوں کے اندر انتخابات کے بعد سب سے بڑی بات ہمارے لیے کلیدی جو نقطہ ہے وہ یہ کہ ہم مقبوضہ کشمیر کے کشمیریوں کے ساتھ اور کشمیر سے مذاکرات کی طرف جا کے حل کرنے کی اگر اس کو تلاش کریں، اس میں ہم کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ بہت مشکل اور کٹھن راستہ ہے آنے والے دنوں کے اندر۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، خدا حافظ۔